Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatihi. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Haan ji, aaj baat ke liye jis ayat ko humne muntakhib kiya, Surah Baqarah ki ayat number 109. Allah subhanahu wa ta'ala farma rahe hain, وَتَقَسِّيرٌ مِّنْ أَحْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِنْدَ أَنفُسِهِمْ مِّنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَكُمُ الْحَقُّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. بہت زیادہ چاہیں گے اہل کتاب میں سے. اہل کتاب میں سے کچھ لوگ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی پر بغض پر اترے ہیں, وہ کیا چاہیں گے؟ وہ یہ چاہیں گے کہ وہ اہل کتاب آپ کو ایمان کے بعد کفر کی طرف پھیر دیں. اور وجہ کیا ہے؟ حسد من عند انفسہم, ان کے دلوں میں آپ کے خلاف ایک حسد برپا ہو گیا ہے. گویا سورہ بقرہ میں اب جب یہاں پر اہل کتاب یہود مغدوب قوم کا تذکرہ ہے, وہ قوم جو غضب بالائے غضب کی مستحق ہوئی, اس مغدوب قوم کا ایک رویہ, ایک عمل حسد کا شکار کو جانا, اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے. حسد ایک دل کی حالت, آغاز تو ایک دل کے جذبے سے لیکن اس کے بعد عمل اور رویوں میں منتقل ہونے والا ایک عمل. بڑا گندا جذبہ ہے, بڑا برا عمل اور بڑا ہی ناپسندیدہ قبیح فعل ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس عمل کو انتہائی ناپسند فرمایا ہے, نیکیوں کو برباد کر دیتا ہے, بڑے بڑے گناہوں کے دروازے کھول دیتا ہے. یہ وہ قبیح جذبہ ہے شاید جس کا آغاز کرنے والا, جس کا موجد شیطان ٹھہرا. سب سے پہلے حسد کا جذبہ کس کے دل میں پیدا ہوا؟ شیطان کے دل میں. شیطان کون تھا؟ وَقَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّ, جنوں میں سے تھا, اپنی عبادت کے زور سے فرشتوں کا ہم نشین ہو گیا تھا, ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے لگا تھا, اتنا درجہ بلند ہوا تھا. لیکن پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا, اِنِّي جَعَائِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَة, زمین میں خلافت کے لیے, اپنی جان نشینی کے لیے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا, اور پھر کیا کہا؟ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمام ملائکہ کو, تمام فرشتوں کو, اور اس کے اندر ہی پھر ابلیس جو ان کا ہم نشین تھا, ان کو کہا کہ تم سب سجدہ کرو. سب نے سجدہ کیا تھا لیکن اس سرکش جن ابلیس کے دل میں کون سا جذبہ؟ حسد کا جذبہ آ گیا. یہ مٹی کا پتلا, یہ خاک کا پتلا, میں آگ سے بنا ہوا, میں اس سے افضل, اور اس کا درجہ مجھ سے بڑھ جائے, اس کو سارے لوگ سجدہ کریں, اس کو ساری کائنات سجدہ کریں, اس کو سارے ملائکہ سجدہ کریں, یہ مسجد ملائکہ بن جائے اور میں پیچھے رہ جاؤں, یہ حسد کا جذبہ متحرک ہو گیا. اور بس اس حسد کے جذبے نے اس کی ساری نیکیاں برباد کر دی. اللہ نے فرمایا ابا واستکبرا, دیکھ لیجئے گا حسد کیا کیا کچھ کروا دیتا ہے. وہ جو عبادت کے زور پہ فرشتوں کا ہم نشین بن گیا تھا, فرشتوں کا جلیس تھا,
یہ حسد جب دل میں آیا, حسد کا وہ آگ کا شعلہ جب دل میں بھڑکا, اللہ کی نافرمانی ابا انکار کر دیا, اللہ کی سرکشی کا ذریعہ بن گیا یہ حسد, اللہ کے احکامات کے مقابلے میں تکبر کا وسیلہ بن گیا یہ حسد, سجدے کی رکاوٹ بن گیا یہ حسد, عبادت کا مخالف بن گیا یہ حسد. وَقَانَ مِلَنْ کافرین, کافروں کے صف میں شامل کرنے کا ذریعہ بن گیا یہ حسد. وہ جو جلیز تھا, ہم نشین تھا فرشتوں کا, فَخْرُجْ مِنْهَا, جنت سے نکالے جانے کا وجہ بن گیا یہ حسد. لَعَمْلَعَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكُمْ اَجْمَعِينَ, جہنم میں داخل کیے جانے کا وجہ بن گیا یہ حسد. مذعوما مدحورا, شیطان الرجیم, مردود بن گیا, کافر بن گیا, ملعون بن گیا, ناپسندیدہ بن گیا, جہنمی بن گیا, جنت سے محروم ہو گیا, یہ ہے حسد اور حسد کا انجام. یہ ہے حسد جو پہنچا دیتا ہے حاسد کو اس درجے تک, بڑی بڑی نیکیاں برباد کر دیتا ہے, بڑے بڑے گناہوں کے دروازے کھول دیتا ہے, حبطت اعمالہم, سارے اعمال بگاڑ دیتا ہے, ضائع کر دیتا ہے, نیکیوں کو آگ لگا دیتا ہے, جہنم کے دروازوں تک پہنچا دیتا ہے, یہ حسد ہے. اس کے بعد اگر ہوئے زمین پر پہلا حسد آیا تو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حابیل اور قابیل کا قصہ انشاءاللہ ہم آگے جا کے پڑھیں گے. اس میں کیا ہوا تھا, جب وہ نکاح کی خواہش, اللہ کی طرف سے نکاح کا حکم, دو بھائیوں کے درمیان حابیل قابیل, دو بہنیں لوزاں اقلیمیاں, ایک خوبصورت, حسد ہی تو آ گیا تھا, دو بھائیوں کے درمیان حسدی کا تو جذبہ متحرک ہوا تھا, اس کے حق میں آنے والی خاتون زیادہ خوبصورت اور میرے حصے میں آنے والی خاتون قابل قبول شکل, حسد, اس کی بیوی خوبصورت میری خوبصورت, میری بیوی کم خوبصورت. پھر اللہ نے کہا قربانی کرو, اس کی قربانی قبول, میری قربانی, اچھا اس کی بیوی خوبصورت, اس کی قربانی بھی قبول, یہ نیکوکار بھی مشہور, اس کی نیکی کے چرچے بھی زیادہ. حسد آ گیا دل میں, اور پھر کیا کیا حسد نے, اس نے کیا کہا, لاقتلنک, کا حاسد نے اپنے بھائی کو یہ دھمکی دے دی, میں تجھے ضرور قتل کر دوں گا. حسد کیا کیا کروا دیتا ہے, حسد کیا کیا کروا دیتا ہے, کتنے بڑے بڑے گناہوں کے دریچے دروازے کھول دیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا فتوعت لہو نفسی قتل اخی, اس حاسد کے لیے اس حسد کے جذبے کے شولوں نے اس کے بھائی کا قتل آسان کروا دیا, فقتلہ, اس نے قتل کر دیا. جب وہ بھائی حاسد بن گیا تھا, اس کی بیوی سے حسد, اس کی نیکی کے چرچوں سے خود, اس کی قربانی کی قبولیت سے حسد کرنے لگا تھا, تو اس کے بھائی کا قتل آسان کر دیا تھا, فقتلہ, پس اس نے قتل کر دیا اپنے بھائی کو, فاصبح من الخاسرین, اور پھر یہ حسد کرنے والا آخر میں اس کا انجام کیا ہو, یہ خسارہ پانے والوں میں سے ہو گیا, خسارے تک پہنچا دیتا ہے. خسارہ کیا ہے, نیکیاں برباد کر دیتا ہے, گناہ آسان کر دیتا ہے. اور یہ کون تھے, یہ نبی کے بیٹے تھے, حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے جب حسد کر گئے نیکیاں برباد ہو گئیں, اتنا بڑا بھائی کے قتل کا گناہ آسان ہو گیا, اللہ کی نافرمانی کی, نبی کی نافرمانی کی, یہ حسد ہی تھا جس نے والد سے سرکشی کروائی, جس نے بھائی کا قتل کروایا, یہ ہے حسد اور یہ ہے حسد کا انجام. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتا دیا کہ سروئے زمین پر رہتی دنیا تک جو قتل کرے گا اس کا گناہ بھی آدم کے بیٹے ہی کو جائے گا, یہ ہے حسد کے لیے انجام. کچھ اور حاسدوں کا حال دیکھ لیجیے, یہ قرآن کے دو واقعات ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی برادران یوسف کو کیا ہوا تھا, اگر ہم دیکھیں تو سورہ یوسف کی آیت نمبر 9 اور 10 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ تذکرہ فرماتے ہیں, لقد کان فی یوسف واخواتہ آیات للسائلین, تمہارے لیے یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں میں بہت بڑی نشانی ہے. اس قالو, جب انہوں نے کہا لیوسف, البتہ یوسف, واخواتہ,
اور اس کی اس کا بھائی احبا الى عبینا منا ونحن اسبا یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی ہمارے باپ کو ہم سے زیادہ محبوب ہے. باپ کی محبت, باپ کی توجہ, باپ کی شفقت پر حسد ہو گیا تھا. یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائی کو باپ زیادہ پیار کرتا ہے. اور پھر انہوں نے کیا کیا, باپ کے خلاف جملہ, انا عبانا لفی ضلال مبین. یہ حسد ہے. کیا کیا کروا دیتا ہے, کن سے کروا رہا ہے؟ نبی کے بیٹے, نبی کے پوتے. انی جائلک للناس اماما, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پوتے, حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے نسل میں آنے والے بچوں نے جب حسد کیا تھا تو کتنے والد کے گستاخ ہو گئے, کہنے لگے کہ ہمارا باپ تو گمراہی میں, اللہ کی نافرمانی کر بیٹھے, رسول کی نافرمانی کر بیٹھے, والد کی گستاخی کر بیٹھے. اور پھر کیا کہنے لگے, نقتلوا یوسف واطرحوه ارضا یحل لکم وجه ابیکم وتکونوا من بعده قوم صالحین. قتل کر دو, یا تو یوسف کو قتل کر دو یا اس کو کسی کنویں میں پھینک دو, تمہارے باپ کی توجہ تمہارے لیے خالی ہو جاؤ گی, بعد میں تم نیک بن جانا. یہ ہے حسد, اور یہ ہے حسد جو حسد سے کروا دیتا ہے. باپ کی محبت اور شفقت کا حسد جب دل میں آ گیا تو بھائی کے قتل کرنے, حضرت یوسف علیہ السلام جیسے بھائی کے قتل کی پلان اور سازش, اس حسد نے دروازہ کھول دیا تھا. بھائی کو اندھے کنویں میں پھینک دینے کا عمل, کبھی عمل, اور اتنا بڑا کبیرہ گناہ اور ظلم حاسدوں کے دل نے اس کا پلان بنا لیا تھا. یہ حسد ہے. حالانکہ یہ نبیوں کے پڑپوتے, نبیوں کے پوتے, نبیوں کے بیٹے ہونے کے باوجود حسد کہاں تک پہنچا دیتا ہے. ارے جس کے دل کو لگ گیا یہ انگارہ, جس فرد کے دل میں یہ آگ بھڑک اٹھی, جس گھرانے میں یہ حسد کے شعلے بھڑک اٹھے, اس فرد کی, اس گھرانے کی نیکیاں برباد ہو جائیں گی. حسد نیکیوں کو ایسے برباد کر دیتا ہے جیسے لکڑی کو آگ برباد کر دیتی ہے. اور اس کے لیے گناہوں کے اتنے اتنے بڑے گناہوں کے دروازے کھل جائیں گے. اور یہاں سے بھی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ حسد, حسد جو حسد کرتا ہے, یہ حسد کا جذبہ جو ہے یہ ایک منفی جذبہ ہے, نیگیٹو جذبہ, منفی جذبہ. اور حاسد اس منفی جذبے کی وجہ سے سارے کے ساری سرگرمیاں منفی ہیں, نیگیٹو ہیں, نان پروڈکٹیو ہی نہیں ڈسٹرکٹیو ہیں. حاسد اس حسد کی وجہ سے کوئی مثبت, کوئی پازیٹو, کوئی پروڈکٹیو, کوئی تعمیری, کوئی فلاح کا, کوئی خیر کا کام نہیں, شر اور شر ہی کا کام کرتا ہے. اس کی سوچ ہی منفی ہو جاتی ہے, اس کا رویہ ہی منفی ہو جاتا ہے. مثبت رویے اس کی زندگی سے نکل جاتے ہیں, یہ بھی تو سوچ سکتے تھے, سوچتے. حضرت یوسف علیہ السلام کو والد کیوں محبت کرتے ہیں؟ اپنے اخلاق کو, اپنے رویوں کو, اپنے والد کی خدمت کو بناتے, سنوارتے, کوشش کرتے, محنت کرتے. لیکن نہیں نا, حسد کے ذہن کے اندر ایک نفی اور ایک مثبت رویے کی نفی اور ایک نیگیٹیوٹی شروع ہو جاتی ہے. بجائے اس کے کہ خود کوشش کی جائے, خود محنت کی جائے, خود پروڈکٹیوٹی کی طرف آئے, حسد نیگیٹیوٹی کی طرف جا کے تباہ کرنا, برباد کرنا, جلانا, تڑپانا, ظلم کرنا, کسی کا چھیننا اور کسی کا لوٹنے کا عمل شروع کر دیتا ہے. یہ ہے حسد اور حسد کا طریقہ. آج کل ہم سورہ بقرہ میں پڑھ رہے ہیں یہود اور نصارہ کی قوم کا تذکرہ. ان کو کیا مسئلہ تھا؟ یہود کو کیا مسئلہ درپیش ہوا تھا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی الہامی کتابوں میں ان کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا تذکرہ کیا تھا, پیشن گوئیاں بتائی تھیں, ان سے وعدہ لیا تھا, ان سے عہد لیا تھا کہ تمہارے نبی کے بعد ایک اور نبی آئے گا, تعزروہ, تعقروہ, تم عزت کرنا, توقیر کرنا, مدد کرنا, اور انہوں نے وعدہ کیا تھا. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت, آپ کی بعثت, تو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ آپ کے آنے سے پہلے, وَيَسْتَفْتِحُونَ مِن قَبْلُ, کہ آپ کے آنے سے پہلے تو وہ فتح مانگ رہے تھے, لیکن جب آپ آ گئے, آپ نے کلی پڑھا,
وَلَمَا جَاعَهُمْ مَا عَرَفُوا قَفَرُوا بِهِ فَلَانَتُ اللَّهِ يَلُوا الْكَافِرِينَ تِقْسَمَشْتَرَوْ بِهِ أَنفُسَهُمْ بَغْيًا أَنْ يُنَذَلَ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ عَلَى مَنْ يَشَاءُ وَبَاءُوا بِعَصَبٍ عَلَى غَصَبٍ. جب وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کے آنے سے پہلے ان کے آنے کا منتظر تھے, ان کے آنے سے فتح کے تذکروں کا ذکر کر رہے تھے, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے, آپ نے ان کو پہچان بھی گئے, ان کو پہچان بھی گئے, ان کو جان بھی گئے, انکار کر دیا. ان پر لعنت ہے, سرکشی کرتے ہیں صرف اس لیے کہ ان اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پر کلام بنی اسرائیل کے اوپر بجائے بنی اسماعیل کی بھیج دیا. کیا تھا؟ حسد. حسد رکاوٹ بن گئی تھی. یہ حسد آ گیا کہ بنی اسماعیل میں ختم المرسلین کو کیوں بھیج دیا گیا, ہم نبیوں کے گھرانے والے, ہم نبوت کے حامل گھرانہ, ہمارے گھرانے میں یہ لڑی کیوں جاری نہیں رہی, دوسرے گھرانے کو اللہ نے عزت سے کیوں نواز دیا. بغین, سرکشی, ینزل اللہ من فضلہ علی من یشاء. یہ جو بغاوت اس سرکشی کی بنیاد پر ہوئی کہ اللہ نے یہ نعمت ہمیں کیوں نہیں دے دی, اللہ نے یہ نعمت دوسرے گھرانے کو کیوں دے دی, کیا ہوا؟ فباؤ بغضب علی غضب, غضب بالائے غضب کے مستحق ہو گئے. یہ ہے حسد. حسد ایک حاسد کو اللہ کے غضب پر غضب کا مستحق بنا دیتا ہے. مغدوب عمل ہے, ملعون عمل ہے, کبیرہ گناہ ہے. آنکھوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ بھی چکے تھے, منتظر تھے, وعدے کر چکے تھے, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آنکھوں سے دیکھنے, جاننے, ماننے, پہچاننے کے باوجود کیا ہوا تھا؟ حسد کیا کیا گھٹ گیا تھا؟ ان کی آنکھوں کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح روز چلتے پھرتے تھے, ان کی آنکھوں کے سامنے وحی نازل ہوتی تھی. انہوں نے اللہ کی بنا فرمانی کی, انہوں نے اللہ کے احکامات کی سرکشی کی, اللہ کے کیے ہوئے وعدے کو توڑا, ایمان سے محروم کر دیا ان کو حسد نے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں ہونے, مدینہ تو رسول میں ہونے کے باوجود ایمان سے محروم کر دیا تھا ان کو حسد نے. یہ ہے حسد. ایمان لوٹ لیتا ہے, ایمان چھین دیتا ہے, دین برباد کر دیتا ہے. اور پھر اللہ کے عہد کو توڑ دیا, اللہ کی نافرمانی سرکشی پہ جم گئے. نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچاننے کے باوجود مدد اور توقیر کیا کرنی تھی, آپ کی جان کے در پہ ہو گئے, خون کے پیاسے بن گئے, کہیں زہر دیتے ہوئے نظر آتے ہیں, کہیں آپ کے اوپر چکی کا پاٹ گرانے کی سازشیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, کہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ٹونا کر کے آپ کی جان کے پیچھے پڑتے ہوئے نظر آتے ہیں, کہیں آپ سے مدینہ میں میثاق مدینہ سے بدعہدیاں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, کہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ السلام علیکم کے ذریعے بد دعائیں دیتے نظر آتے ہیں, کہیں راعینا کہہ کے آپ کے لیے گستاخی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور کہیں آپ کے خلاف بدعہدیاں کر کے آپ کے خلاف جنگیں لڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ ہے حسد. ایسے ایسے بڑے گناہ ان کے دروازے کھول دیتا ہے. ملعون ہو گئے تھے, اللہ کے مغضوب بن گئے تھے. اللہ اس حسد کی حقیقت اور اس کے انجام کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. دہرا لیجیے, حسدوں کے کیا کیا انجام دیکھے. ابلیس کا قصہ دیکھا آپ نے, حابیل قابیل کا, برادران یوسف کا, بنی اسرائیل کا. ایمان سے محروم کر دیتا ہے, اطاعت الہی سے روک دیتا ہے, اللہ کی نافرمانی اور اللہ کی سرکشی کی طرف رستے کھول دیتا ہے, عبادت میں, سجود میں رکاوٹ بن جاتا ہے, عبادات کا حسن چھین لیتا ہے, سجدے کی توفیق ہونے کے باوجود سجدے کا رکاوٹ بن جاتا ہے, حقوق العباد میں ظلم اور زیادتی کا ذریعہ بن جاتا ہے, دلوں کو جلاتا ہے, رشتوں کو کاٹتا ہے, ظلم اور زیادتی کی اندھیر نگری کے اندر اندھیرے برپا کرنے کا وسیلہ بن جاتا ہے. یہاں تک کہ جادو ٹونے, کہانتیں, قتل تک کے کبیرہ گناہ آسان کر دیتا ہے. لیکن آج کے مادی دور میں وہ جس کی نشاندہی اللہ نے قرآن میں فرمائی, الحق متقاصر حتی صرتم المقابر, تقاصر کی اس دور میں,
کثرت کو طلب کرنے اور کثرت کو جمع کرنے کے اس دور میں, وہ دور جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے, واضح طور پر فرمایا انہ لحب الخیر لشدید, جب مال کی محبت شدت سے دلوں میں گھر کر گئی ہے, جانتے بوجھتے دانستہ مال کی محبت کے اسیر لوگ تقاصر کی دوڑ میں پڑے ہوئے آج اس معاشرے میں, حسد بہت عام ہے. کسی کو اپنے سے مال میں, کسی کو اپنے سے حسن میں, کسی دنیا کے اقتدار میں, حکومت میں, عہدہ, کسی چیز میں اپنے آپ سے زیادہ کو دیکھنے پر حسد کرنا آج کے معاشرے کو لپیٹ میں لیے ہوئے ہیں. بہت گندا جذبہ ہے. شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ دل اور ذہن کی حالت ہے. میں ہمیشہ سوچتی بھی ہوں اور سمجھتی ہوں کہ حسد بدترین ناشکرہ ہے, بدترین ناشکرہ ہے. اس کے پاس اپنی لاکھوں کروڑوں خدا داد نعمتیں ہیں, اللہ کا اتنا دیا ہوا ہے, لیکن اپنی نعمتوں پر نظر کرنے کے بجائے دوسروں کی نعمتوں کو دیکھ دیکھ کر جلتا ہے, کڑتا ہے. اپنی نعمتوں کا شکر نہیں ادا کرتا, دوسروں کی نعمتیں دیکھ کر جلن اور کڑن کا شکار ہوتا ہے. یہ حسد ہے. ویسے بڑا بڑا لکھ لیجئے, حسد بیمار ذہن کا شخص ہے, بدترین ناشکرہ بیمار ذہن کا شخص. ارے ایسا ناشکرہ ہے کہ یہ اللہ کی نعمتوں کی تقسیم پر ہی راضی نہیں. اللہ نے کسی کو کچھ زیادہ, کسی کو کچھ زیادہ دیا, یہ تو اللہ کی سنت ہے, یہ دنیا کی آزمائش ہے. کسی کو اللہ صحت دیتا ہے, کسی کو بیمار بناتا ہے, کسی کو مالدار بناتا ہے, کسی کو تنگ دست بناتا ہے, کسی کو خوبصورت بناتا ہے, کسی کو قبول شکل بناتا ہے. یہ تو آزمائش کے پرچے ہیں, کبھی دے کر آزماتا ہے, کبھی نہ دے کر آزماتا ہے. لیکن یہ حاسد بیمار ذہن کا شخص اللہ کی نعمتوں کی تکمیل تقسیم پر راضی نہیں, رازق کے رزق کی تقسیم پر خوش نہیں, اس کو شک ہے, اس کو اعتراض ہے. یہ ہے حسد. حسد کے کچھ درجے ہوتے ہیں, تین درجے حسد کے آئیڈینٹیفائی کر لیجئے. پہلا درجہ حسد کا, پہلا درجہ وہ کہ جب انسان کسی کی نعمت دیکھ کر ترستا ہے, تڑپتا ہے, جلتا ہے, جیلس ہوتا ہے. یہ پہلی سٹیج ہے, اس کے پاس یہ, میرے پاس نہیں, ہائے میرے پاس کیوں نہیں, اس کے پاس کیوں. یہ وہ سٹیج ہے جب رویے کیا ہوں گے, جب دل کی یہ سٹیج پہلی سٹیج ہے تو رویے کیا ہوں گے, شکوے, شکایتیں, خفگیاں, ناراضگیاں, تاننے, تشنے, مایوسی, انگزائٹیز, ڈپریشنز, ٹینشنز, اعصابی بوجھ. یہ پہلا درجہ ہے, ہائے میرے پاس کیوں نہیں. پھر شوہر کو شکوا, ماں باپ کو شکوا, ناراضگیاں, مجھے دیا کیا شوہر نے, مجھے دیا کیا والدین نے. اور پھر اس کے بعد مایوسی, ماں میں نے اسی حالت میں رہنا ہے. دیکھا لوگ ایسے بڑی بڑی گاڑیوں میں پھرتے. یہ پہلی سٹیج ہے. پھر دوسرا درجہ, جب یہ اس سٹیج پہ قابو نہیں ہوئی, پھر وہ شولے ہیں نا, پہلے انگارے تھے, اب وہ شولے بھڑک رہے ہیں دوسرے درجے میں. بس میرے پاس نہیں ہے, میں نے حاصل کر کے چھوڑنا ہے. اس کے پاس ہے, میرے پاس نہیں, میں کوئی اس سے کم, میرے پاس کیوں نہیں ہوگا, میں لے کے چھوڑوں گی. یہ وہ دوسری سٹیج ہے جب وہ حاسد حلال حرام, جائز ناجائز, نیکی گناہ کے تصور سے بلند ہو جاتا ہے. اب اس کو فکر نہیں رہتی, پاس یہ چیز اس کے پاس ہے, میرے پاس نہیں ہے, رائٹ اور رانگ, میں نے لینی لینی ہے, کیونکہ یہ شعلے میرے ذہن کو آگ لگا رہے ہیں. میرے سے برداشت ہی نہیں ہو رہی یہ نعمت کی کمی, بس میں نے چھیننا ہے, لوٹنا ہے, جھپٹنا ہے. یہ خاتون ہے,
अपनी किसी भाभी अपनी किसी देवरानी के घर गई और उसके लाउंज में इतना बड़ा सा एलईडी देख के आई जो उसके घर में नहीं है। पहली स्टेज में आए हमारे घर क्यों नहीं है, कितना बड़ा था, कितना खूबसूरत था, कितना अच्छा था, मेरे शौहर के पास क्यों नहीं है इतना पैसा। पहली स्टेज में उसको शिकवे देगी, शिकायतें देगी, मायूसी, डिप्रेशन। फिर दूसरी स्टेज में क्या करेगी, मुझे नहीं पता, आई जस्ट डोंट नो। बैग बोरो स्टील, तू लूट, तू चोरी कर, तू मार, तू रिश्वत ले, तू बेईमानी कर, तू धोखाबाजी कर, फ्रॉड कर, मुझे नहीं पता, मुझे अपने लाउंज में एलईडी चाहिए चाहिए। वो तहर्रिक बन जाएगी शायद अपने शौहर की हरामकारी की, अपने शौहर की रिश्वत बाजारी की, अपनी शौहर की जखीरा अंदोजी की और हराम कारोबार की। ये दूसरी स्टेज है। औरत के दिल में आ गई तो शौहर के लिए रिस्क हलाल का वसीला बनेगी, और अगर मर्द के दिल में आ गई तो वो हराम रिस्क की तरफ, जुल्म, ज्यादती, लूट मार, रहसनी, डकैती, उसको तो हलाल हराम की पहचान ही नहीं। वो अगवा बराए तावान करे, वो कुछ करे, वो तो बस उसने वो चीज लेके छोड़नी है। ये दूसरी स्टेज शोहरत है। किसी की शोहरत, किसी का हुसन जला रहा है, वैलुल्ले कुल्ले हमजा तल्लुमाजा, उसका मजाक उड़ाया जा रहा है। किसी की लियाकत, किसी का इल्म, किसी का फन, किसी का हुनर, मेहनत करके खुद इल्म हासिल नहीं कर सकते, मेहनत करके खुद हुनरमंद बन नहीं सकते, मेहनत करके खुद माशरे के लिए मुफीद फर्द साबित नहीं कर सकते। हाजी, तो ये दूसरी स्टेज के बाद हलाल हराम, जायज नाजायज, नेकी गुनाह का तस्वुर उस हासिद के दिल से उठ जाता है, और वो हर ही तरीके से वो अपनी अपनी हसद की आग को बुझाने की कोशिश करता है। लेकिन ये शोले जब भड़क उठते हैं तो फिर ये बुझा नहीं करते। बुझाने का तरीका इंशाल्लाह हम आगे बात करते हैं। अब जैसे मैं कह रही थी कि जिसको किसी की दूसरे की शोहरत या किसी की वो चीज दुखा रही है तो वो मजाक उड़ा के, गीबतें उड़ा के, उसके तोहमत और इल्जाम लगा के, उसको डिफेम करके वो खुद मेहनत नहीं कर सकता, लेकिन लेग पुलिंग करके आगे निकलते हुए की टांग पकड़ के उसको गिरा के आगे निकलने की कोशिश करता है। ये सारे मनफी काम जो मैं पहले बता चुकी हूं। उसके बाद तीसरा दर्जा। पहले दर्जे पर था, हाय उसके पास क्यों, दूसरे दर्जे पर था, उसके पास है, मैं लेके छोड़ूंगा। तीसरा दर्जा, अब मेरे पास है, अब सिर्फ मेरे पास होगा, उसके पास नहीं रहेगा। ये तीसरा दर्जा फिर इंसान को हैवान बना देता है। अल्लाह ने फरमाया, लकद खलकना लिंसान फी अहसन तकमीम सुम्मा रददना हु असफला साफलीन, फिर वो सब निचलों में से निचला बन जाता है। वो हसद के शोले इतने भड़क उठे हैं कि वो सिर्फ ये नहीं कि किसी और की नेमत को देख के जल रहा है, या वो नेमत अपने पास पाने के बाद, हराम तरीकों से पाने के बाद ही उसको तसल्ली हो जाए, नहीं। अब उसको तसल्ली तब होगी जब जिसके पास थी उसको महरूम करके खुद अपने पास वो नेमत पाएगा, फिर उसको ठंड पड़ेगी। याद रखिएगा, ठंडा वो फिर भी नहीं होगा, वो किसी और चीज पर जलने लगेगा, वो किसी और चीज पर शोले भड़का के बैठ जाएगा। हसद ऐसे ही, शैतान ऐसे ही करते। अब ये असफला साफलीन फिर इंसान नहीं, फिर ये हैवान, फिर ये दरिंदा, फिर ये जानवर बन जाता है, इंसानों के खून का प्यासा बन जाता है। और फिर यहां पर फिर वो कत्ल भी करता है, फिर वो कत्ल भी करता है, फिर वो जुल्म की अंधेर नगरी भी मचाता है, फिर वो जादू भी करता है, फिर वो टूने भी करता है, फिर वो कहानतें भी करता है, और वो बड़े बड़े कबीरा गुनाहों को बड़ी आसानी से निगल कर उनका इर्तिकाब कर देता है। लेकिन मैं फिर बताऊं कि शोले इस जुल्म की अंधेर नगरी के बावजूद बुझेंगे नहीं। हसद है वो किसी और चीज पर फिर शुरू हो जाएगा, क्योंकि वो तो ज़ेनी तौर पर बीमार हो चुका है, अल्लाह की नेमतों की तकसीम पर राजी नहीं, किसी और तकसीम पर खफा हो बैठा, बुनियादी तौर पर ना शुक्रा है। यह तो मेरी बहनों हसद था। जब हमने इसकी कबाहतें देख ली, इसका अंजाम देख लिया, इसकी रुदातें सुन ली, इसके दर्जे देख लिए, तो जाहिर है मेरे और आपके हर एक के दिल के अंदर अब यह तड़प कि हम अपने आप को इससे साफ कर लें, अपने दिलों को इससे पाक कर लें, और इस कभी रवैये से और इस अंजाम से बच जाएं। हसद से बचने का तरीका क्या है? दिल की हालत है, गंदा जज्बा है,
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک جگہ نہیں بہت دفعہ تربیت اور تزکیہ کا تذکرہ فرمایا. سورہ شمس میں اللہ فرماتے ہیں قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. فلاح وہ پا جاتا ہے جو اپنے نفس کا زکاہا اس کا تزکیہ کر لیتا ہے. تزکیہ کا مطلب اس کی پاکی, اس کی طہارت, اس کی صفائی کر کے اچھے اور خیر اور صالح جذبوں کو نشو نما دیتا ہے. تزکیہ دو چیزوں کا نام ہے, گندگی کو نکالنا اور اچھائی اور خیر کو, بھلائی کو نشو نما دینا. قد افلح من زکاہا, فلاح وہ پا گیا جو اپنے نفس کا تزکیہ کرتا ہے. وقد خاب من دساہا, نامراد ہو گیا, برباد ہو گیا جو اپنی برائی اور اپنے شر کے عنصر کو دبا کے, چھپا کے, جسٹیفائی کر کے اس کو اپنے نفس میں جاری رہنے دیتا ہے. حسد سے تزکیہ, حسد سے اپنے دل کو صاف کرنے کے لیے سب سے پہلا مرحلہ دل کی صفائی کیسے ہوگی. تزکیہ کے حوالے سے میں بہت دفعہ بات کرتی ہوں, آج پھر وہی کروں گی. کسی بھی صفائی کا کام انسان تبھی کرتا ہے جب اس کا احساس ہو گندگی کا. حسد سے اپنے دل کو اور اپنے نفس کو صاف کرنے کے لیے سب سے پہلے دل کا محاسبہ, دل کا محاسبہ اپنی تنہائی کے اوقات میں, راتوں کو سونے سے پہلے, خلوت کے موقعوں میں اپنے نفس کا محاسبہ کیا کریں. وہ کہا گیا نا حساب لیں اس سے پہلے کہ حساب لیا جائے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا, اپنے دل کا محاسبہ کیا کریں. میرے دل کے اندر کوئی حسد کی چنگاری تو نہیں جلس رہی, کوئی چھوٹا سا شولہ تو نہیں بھڑک رہا. اپنے ویک پوائنٹس ہمیں پتا ہے, ہمیں کیا کیا چیزیں اٹریکٹ کرتی ہیں, کیا کیا چیزیں ٹیمپٹ کرتی ہیں, سب کو اپنی اپنی پتا ہے. میں کسی کے حسن سے تو نہیں جلتی, میں کسی کے علم سے تو نہیں جل رہی, میں کسی کی پروفیشنل ترقی سے تو نہیں جلتی, میں کسی کے مال سے تو نہیں جیلس ہو رہی, کسی کی کوٹھی, کسی کے ہیرے جواہرات, کسی کی لائق اولاد, کسی کا بڑا محبت کرنے والا فرما بردار سا شوہر, کسی کی بڑی سی گاڑی, کسی کا بڑا خوش و خرم گھرانہ. کتنی خدا داد نعمتیں ہیں, میں کسی کی خدا داد نعمت پر جلتی تو نہیں ہوں, اڑتی تو نہیں ہوں, یہ احساس میرے دل میں تو نہیں ہے کہ ہائے اس کے پاس کیوں ہے اور میرے پاس کیوں نہیں. اور ہاں میں نے تو لے کے چھوڑنی ہے جیسے مرضی لوں, یا یہ درجوں میں سے کوئی ایک درجے پر میں تو نہیں پہنچ رہی کسی اور کی نعمتوں کو دیکھ کے. محاسبہ کیا کریں. محاسبے کے بعد مومنوں کی صفت اللہ نے قرآن میں بتائیے, والذین اذا فعلوا فاحشة ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ. کہ مومنوں کی صفت وہ ہے, جنتیوں متقیوں کی صفت وہ ہے کہ جب کوئی گناہ کا کام کر کے اپنی جانوں پر ظلم اور زیادتی کرتے ہیں, انہیں اللہ یاد آ جاتا ہے, تو پھر وہ فوراً استغفار کرتے ہیں. اور آگے اللہ نے بتایا وَلَمْ يَسِّرُوا عَلَىٰ مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ, اور اپنی کمی اور کوتاہی پر اصرار نہیں کرتے, جمے نہیں رہتے, ڈٹے نہیں رہتے, اس کو جسٹیفائی نہیں کرتے, اس کو کور اپ نہیں کرتے, اس کو مڈل اپ کر کے اس کو چھپا نہیں دیتے, دساہا نہیں کرتے. تو جب ڈائگنوز کر لیں, آئیڈینٹیفائی کر لیں کہ ہاں ایک جیلسی کی سٹریک ہے, میں جل رہی ہوں, تو اس کا اعتراف کر لیں. لم یسر ولا ما فعلو نہیں, وہ شیطان کا طریقہ ہے, وہ رحمان کے بندوں کا طریقہ نہیں ہے. حسد کی چنگاری نظر آتی ہے تو مان لیں کہ ہاں شیطان نے سلگھا دی ہے میرے دل میں. رحمان تیرے بندے کے دل میں شیطان نے سلگھا دی ہے, مان لیں اس بات کو, اعتراف کر لیں, ایکسپٹ کر لیں. دوسرا مرحلہ, پہلے محاسبہ اور پھر اگر نظر آ گئی تو پھر اس کا اعتراف. اعتراف کے بعد ندامت, ندامت اور شدت سے ندامت. اللہ تو کہتے ہیں وَإِن تُعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, کہ تم
تم میری نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گے تو گننے سکو گے؟ میرے پاس اتنی انگنت نعمتیں، اس کے باوجود اللہ یہ مجھ سے کیسے ہو گیا؟ میں کسی اور کی نعمت پر جلتی کڑتی رہی، ندامت، اپنے رویے پر ندامت، دوسروں کی نعمتوں پر کڑن نہیں، اپنے رویے پر کڑن، جلن، پشیمانی، شرمندگی، پھر آنسو بہا کے استغفار، اللہ سے توبہ کرنا، استغفار کرنا. کیوں؟ کیونکہ حدیث نے فرمایا کل بنی آدم خطان، سارے کے بنی آدم خطاکار ہیں نا، خیر الخطائین التوابون، بہترین خطاکار تو وہ ہے نا جو توبہ کر لیتا ہے. بشا رہنا، شیطان نے ڈال دیا وسوسہ حسد کا، خطا سے توبہ کر لی تو بس بہترین خطاکار بن گئے. اور تائبو من الذنب کمالا ذنب لاؤ، گناہ چاہے حسد جتنا بڑا گناہ ہی کیوں نہیں تھا، توبہ کر لی تو وہ ایسا ہے کہ گویا اس نے کبھی کوئی گناہ، کبھی کوئی حسد کیا ہی نہیں تھا. اور پھر اللہ سے اصلاح کی دعا، محاسبہ، اعتراف، ندامت، استغفار. اور توبہ اور استغفار کے لیے ہمیشہ اصلاح ضروری ہے. الذین تابوا واصلحوا، دونوں چیزیں ضروری ہیں. اصلاح، اللہ سے اصلاح کا وعدہ، اللہ اب پوری کوشش کروں گی کہ حسد نہ کروں، اللہ اپنی نعمتوں پر شکر کروں گی، دوسروں کی نعمتوں پر نہیں جلوں گی، اصلاح کا وعدہ. اور اللہ سے اصلاح کی مدد، اللہ سے دعا، اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا. اللہ یہ ناشکری حسد کا ذریعہ بنی تھی، اللہ مجھے صبر اور شکر کرنے والا بنا دے. پھر دعا، اللہم الہمنا رشدن واعصمنا من شرور انفسنا. اللہ میرے دل پر رشد کو، ہدایت کو الہام کر دے، اور اللہ مجھے نفس کے شروں سے بچا دے. اللہم انی اعوذ بکا ان اظلم او اظلم. اللہ میں اس بات کی پناہ مانگتی ہوں کہ میں ظلم کروں یا مجھ پر ظلم کیا جائے. اور پھر کثرت سے شیطان سے بچنے کی دعائیں، کیونکہ شیطان وسوسہ ڈالتا ہے نا. ربی اعوذ بکا من حمزات الشیاطین واعوذ بکا ربی یحضرونی. اللہ سے مدد مانگیں، اسلام میں رہنمائی مانگیں، اللہ کی معاونت مانگیں، اور شیطان کی اکساہٹوں سے اللہ کی پناہ مانگیں. حسد کے پیچھے متحرک جذبہ دوسرے لوگوں کی خداداد نعمتوں کو دیکھنا ہے. حسد سے بچنے کے کچھ طریقے تو میں نے ابھی شروع میں بتایا، اگر دل میں حسد آ جائے تو پہلے کیا کرنا ہے. اب حسد سے بچنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ طہٰ کی آیت نمبر 131، سورہ طہٰ کی آیت نمبر 131 میں اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَمُدُّنَّ عَيْنَاكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِيَفْتِنَهُمْ فِي وَرِزْقُ رَبِّكَ خَيْرٌ وَأَبْقَى. کہ دیکھو تم آنکھ اٹھا کے بھی نہ دیکھو اس چیز کی طرف جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دوسرے لوگوں کو دیا ہے. یہ تو دنیا کی زندگی کی رونق ہیں، اور یہ اللہ نے ان کو نعمتیں کثیر اس لیے دی ہیں تاکہ ان کو آزمائش میں ڈالے. اور وہ جو رزق تمہیں اللہ نے دیا ہے، وہ رزق و ربی کا، اور جو تیرے رب کا رزق ہے، خیروں و اب کا، وہی بہترین ہے اور وہ باقی رہنے والا ہے. لوگوں کی نعمتوں کی طرف نگاہ نہ دکھاؤ، لوگوں کی نعمتوں کو دیکھ دیکھ کے حسد کا شکار نہ ہو جاؤ. ان کے لیے آزمائش ہے، ان کو اس آزمائش کے پرچے خود ہی حل کرنے دو. اور ویسے بھی یہ تو عارضی سی زندگی کی، ارے وہ جو رب کے پاس نعمتیں ہیں وہی باقی رہنے والی ہیں. اور پھر اللہ نے ساتھ ہی بتا دیا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، خود بھی اور اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم دو. وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اور جمے رہو، ڈٹے رہو. لا نسألک رزقا نحن نرزقک والعاقبۃ للتقوی، تقوی کرو. تو گویا یہاں پر
جہاں نعمتوں کی غیر مساوی تقسیم ہے, اللہ کے ہاں رازق ہے, وہ کسی کو زیادہ دے گا کسی کو کم دے گا, ترزق میں یشاء بغیر حساب, یرزق وہ رزق دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے, تو اس کا طریقہ ہے آزمائش کے پرچے ہیں. لیکن ساتھ ہی لوگوں کو سکھا دیا کہ اگر کسی کے پاس نعمتیں زیادہ دیکھو, ان کو دیکھ دیکھ کے اپنی نگاہوں میں دیکھ دیکھ کے جلنا نہ, یاد رکھنا یہ آزمائش ہے, نعمتوں کی کثرت اس کو آزمائش ہے. اپنے آپ کو کیوں آزمائش میں ڈالنا چاہتے ہو؟ شکر کرو اس آزمائش سے بچے ہو. اور پھر اس دنیا کی نعمت کی بجائے جو اللہ کے پاس ابدی نعمت ہے اس کی فکر کرو. اور پھر کیا کرو اس حسد سے بچنے کے لیے؟ خود بھی نماز پڑھو, اپنے اہل خانہ کو بھی نماز کی تاکید کرو, اور اس نماز پر جمے اور ڈٹے رہو, اور تقویٰ کرو. اسی سے ملتی جلتی آیت سورہ الحجر, سورہ الحجر آیت نمبر 87 سے لے کے 89 تک اللہ نے اسی سے ملتا جلتا مضمون ایک اور جگہ بتایا. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ. دیکھو اللہ نے کچھ اور ازواج کو جو چیزیں تم میں سے زیادہ دی ہیں نا, ان کی طرف بہت زیادہ نگاہیں دوڑا دوڑا کے اپنے آپ کو حرص حوث کا شکار نہ بنایا کرو. وَحْفِظْ, جھکا دیا کرو, جُنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ, یعنی عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ زندگی گزارو. اور پھر کچھ آیات کے بعد اللہ نے فرمایا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. اللہ کی تسبیح کرو. جب نعمتوں کی کثرت دیکھو تو حسد, کینے, بغض, عداوتوں, نفرتوں اور ظلم اور زیادتی کی طرف مائل اور جلن اور کڑن کا شکار ہونے کی بجائے اللہ کے آگے حمد و ثنا کرو, ذکر کرو. ذکر کیا کرتا ہے؟ دل کو شیطان کی گندگیوں سے, نجاستوں سے بچاتا ہے. اللہ کی تسبیح کرو, اس کی حمد و ثنا کرو, سجدوں کی کثرت کرو, اور اللہ کے فیصلے تک اللہ کی عبادت کرتے رہو, اس کی بندگی, اس کی اطاعت میں جڑتے رہو. اسی طرح سورہ نساء کی آیت نمبر 32 میں اسی سے ملتا جلتا ایک اور مضمون بتایا گیا. وَلَا تَتَمَنَّوْا, تمنا نہ کیا کرو, مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ, اللہ نے بعض کو بعض پر کچھ چیزوں میں فضیلت دی ہوگی. یہ سنت الہی ہے بھئی, دنیا میں کسی کو مالدار بنایا, کسی کو غریب بنایا, کسی کو بڑا گھر دیا, کسی کو چھوٹا گھر دیا, کسی کو اولاد دی, کسی کو نہیں دی, کسی کو بیٹے دیے, کسی کو بیٹیاں دی, کسی کو لا اولاد کر دیا. وَلَا تَتَمَنَّوْا, اپنے دل کو خواہشات اور آرزوؤں کی اماجگاہ, حسرتوں کی اماجگاہ نہ بنا لو. ما فضل اللہ بہی بعضکم علی بعض, بعض چیزوں پہ اللہ نے جو بعض کو فضیلت دی ہے, اپنے دل کو ان کی خواہشوں کی اماجگاہ نہ بنا لو. للرجال نصیب مما کسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن, مردوں کے لیے وہ جو کماتے ہیں, عورتوں کے لیے وہ جو کماتے ہیں. اچھا, کسی کے پاس کوئی چیز فضیلت ہے, اپنے ہاتھوں سے کماؤ, محنت کرو, مشقت کرو, قصب حلال کرو. اللہ نے ان کو بھی ان کے قصب کی وجہ سے دیا, تمہیں بھی تمہاری جائز حلال محنت سے دیں گے. وصل اللہ من فضلہ, وہ رب جس نے ان کو دیے اس رب سے تم بھی مانگ لو. ان اللہ بکل شیئن علیم, محنت کرو, کوشش کرو, صحیح کرو, حلال طریقے سے کرو, اللہ سے دعا کرو, حاجت کرو, اور پھر یہ سارا کرنے کے بعد اللہ پر توکل کرو. وہ بہت سب کچھ جاننے والا ہے, تمہیں دیا ہے یا نہیں دیا, تمہاری صحیح کو بھی جانتا ہے, تمہاری دعاؤں کو بھی سنتا ہے, تمہاری حاجتوں کو بھی جانتا ہے, اس کے باوجود اگر نہیں جا رہا تو وہ حکیم ہے. کتنے خوبصورت سے نسخے اللہ نے یہاں سمجھا دیے حسد سے بچنے کے لیے. پھر طریقہ کیا ہے؟ سب سے پہلے طریقہ جو ہمیں حدیث نے بتایا کہ نعمتوں میں اپنے سے اوپر والے کو نہ دیکھو, نعمتوں میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھو. اس لیے نہیں کہ کسی کو اپنے سے نعمت میں کمتر پا کے تکبر کرنا ہے یا گھمنڈ یا غرور کرنا ہے, بلکہ اس لیے تاکہ اپنی نعمتوں پر شکر کر کے, صبر کر کے حسد سے بچنا ہے. علم میں, عمل میں, ایمان میں, دین میں, اسلام میں, بھلائیوں میں, خیرات کی دوڑ میں اپنے سے اوپر دیکھو اگر دیکھنا ہے تو.
لیکن دنیاوی نعمتوں میں مال میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھو. یہی اللہ نے یہاں پہ بھی ان تینوں آیات میں یہی چیزیں بتائیں. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ, اپنی دونوں آنکھوں کو لوگوں کی نعمتوں کو نہ دیکھو, اور نعمتوں کو دیکھ کے اپنے دل کو حسرتوں کی اور خواہشوں کی اماجگاہ نہ بنا لو. تو سب سے پہلے اپنے سے قصیر نعمت والے کو نہیں, اپنے سے قلیل نعمت والے کو دیکھنا ہے. قصیر نعمت والے کو, اگلا مرحلہ, قصیر نعمت والے کو دیکھنے کے بعد اپنے دل کو حسرتوں کی, خواہشوں کی, آرزوؤں کی اماجگاہ نہیں بنا لینا. ان دنیا کی نعمتوں کو عارضی سمجھنا ہے, ان دنیا کی نعمتوں کو آزمائش اور امتحان کے پرچے سمجھنا ہے. دل ان دنیا کی نعمتوں سے لگانے کی بجائے جنت کی نعمتوں کو اب کا بہتر اور باقی رہنے والا سمجھ کے ان کی کوشش, ان کی آرزو, ان کی حرص کرنی ہے. پھر نماز. ابھی ہم نے جو پہلی آیت دیکھی, اللہ نے فرمایا اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو, صبر کرو. صبر کرنا, صبر کیسے ملے گا؟ سورہ بقرہ میں آپ نے پڑھا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. تو حسد سے بچنے کا اگلا طریقہ صبر کرنا, شکر کرنا, صبر کرنا. اور صبر کیسے ملے گا؟ نماز کے ساتھ. نماز تقویٰ بھی دے گی, رب سے ملاقات کا احساس بھی دے گی. نماز ذکر الہی کا وسیلہ بن کے رب کا قرب بھی دے گی, شیطان کی گندگیوں سے بھی بچائے گی. رب کی ملاقات یظنون انہم ملاقو ربہم کی کیفیت کا احساس دلا کے دنیا کے عارضی ہونے اور اللہ کے قیام, اللہ کے سامنے قیام کا یاد پیدا کر کے دل کو انشاءاللہ تقویٰ دے کر حسد سے بچائے گی. پھر اللہ نے طریقہ بتایا, فسبح بحمد ربک واستغفر. فسبح بحمد, ذکر, ذکر کثرت سے کرنا حسد سے بچائے گا. کیونکہ حسد کس کا گندا جذبہ ہے؟ شیطانی جذبہ ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ جس جگہ ذکر ہوتا ہے, اللہ کا ذکر ہوتا ہے, وہاں شیطان نہیں ٹکتا. جس زبان پر ذکر ہوتا ہے, شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. جب ذکر چھوڑتا ہے انسان, تو شیطان اپنا وسوسہ ڈالتا ہے. وہ ذکر چاہے تسبیحات کی شکل میں ہے, چاہے مسنون آداب زندگی کی شکل میں ہے, چاہے وہ صبح شام کے اذکار کی شکل میں ہے, چاہے وہ قرآن کی تلاوت کی شکل میں ہے, چاہے وہ نماز کی شکل میں ہے, اور چاہے وہ شیطان کی اکساہٹوں سے بچنے کی دعاؤں کی شکل میں ہے. ذکر کی کثرت, جو ہی ایک حسد کا شعلہ بھڑکنے لگے نا, ربی آؤ صبح کا میرا مزات شیاطین, یہ بہترین ذکر ہوگا. اور کثرت سے ذکر کرے, انشاءاللہ حسد جاتا رہے گا. سجدوں کی کثرت, یہ شکر کی طرف, عاجزی اور انکساری کی طرف انسان کو مائل بھی کرے گی, اور رب کا قرب دیکھ کے سکینہ, سکون اور اطمینان دے گی. حاجت کے نفل پڑھیں. اگر کبھی دل میں حسد آ جائے تو حاجت کے نفل پڑھیں. کس غرض سے؟ اللہ میرے دل کو صاف کر دے. اور اگر اس چیز کی آرزو ہے, وصلو, اس حاجت کے نفل پڑھ کے اس چیز کو اللہ سے مانگ لیجئے. جس رب نے اس کو دی ہے, اس رب کے سامنے حاجت کی نفل پڑھ کے اس رب سے مانگ لیجئے. اور ان حاجت کے نوافل میں دل کی پاکی کی دعا بھی, حسد سے بچنے کی دعا بھی کر لیجئے, اور اس نعمت کے حصول کی دعا بھی کر لیجئے. تو لہٰذا آپ سمرائز کیجئے, محاسبہ, اعتراف, استغفار, اصلاح کا وعدہ. اصلاح کے وعدے کے بعد جب ہم اصلاح کی طرف چلیں گے, نعمتوں میں اپنے سے نیچے اوپر والوں کو نہیں دیکھنا. نعمتوں کی کثرت جب کہیں نظر آئے گی تو یاد رکھنا ہے کہ یہ دنیا کی آزمائش ہیں. یاد رکھنا ہے کہ باقی رہنے والی نعمتیں جنت کی نعمتیں ہیں. صبر کرنا ہے, شکر کرنا ہے. یاد رکھیے گا, حسد کو دور کرنے کا سب سے افیکٹو طریقہ شاید ذکر, شکر اور صبر ہے.
وہ تین عمل جو میں بہت زیادہ کہتی ہوں نا، عمال صالحہ کی سیڑھی کے پہلے تین زینے، ذکر، شکر، صبر، یہی حسد کو بھی بجھا دیں گے. اور پھر اس کے بعد ان تینوں کو حاصل کرنے کے لیے نماز اور تعلق بالقرآن، ذکر کی کثرت، اس نعمت کو جائز اور حلال طریقے سے خود محنت اور صحیح سے حاصل کرنے کی کوشش، حاجت کے نوافل، حسد سے بچنے کی دعا کے لیے اور اس نعمت کو پانے کی حصول اور التجا کے لیے، اور پھر توکل. جس دل میں توکل ہے، جب وہ محنت کرتا ہے، صحیح کرتا ہے، دعا کرتا ہے، صبر کرتا ہے، شکر کرتا ہے، ذکر کرتا ہے، اللہ سے اپنی حاجت اور آرزو بیان کرتا ہے اور پھر توکل کرتا ہے، اللہ کے علیم اور حکیم ہونے پر یقین رکھتا ہے، انشاءاللہ اس کے دل میں حسد کی چنگاریاں نہیں بھڑکیں گی. حسد سے بچنے کے لیے زندگی میں ایک اور طریقہ سادگی، عاجزی اور تواضع کا طریقہ بھی رائج کریں. کیونکہ جب زندگی بہت آرٹیفیشل، زندگی کے اندر سے سادگی نکل جاتی ہے اور زندگی کے اندر مصنوعیت اور یہ اسراف اور ریا اور دکھاوا اور نمود و نمائش اور تقاصر آ جاتا ہے، تب بھی حسد بڑھ جاتا ہے. زندگی کے اندر سادگی اور عاجزی اور تواضع بھی حسد سے بچانے کا ایک افیکٹو ٹول ہے. اور پھر حسد سے بچنے کے لیے اللہ کی راہ میں خرچ کریں. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. نیک بننے کے لیے، حسد سے بچنے کے لیے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، انفاق. یہ تو ہو گئے خود حسد سے بچنے کے طریقے. حاسد سے بچنے کے لیے کیا ہوگا؟ حسد تو برحق ہے، حسد کا اور حاسد کا شر بھی برحق ہے. اذا حسد کہ جب کوئی حسد حسد کرنے لگے تو اس کے شر سے تو پناہ مانگنے کی دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی. نظر برحق ہے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نظر انسان کو موت تک اور اونٹ کو ہانڈی تک پہنچا دیتی ہے. نظر برحق ہے، اور حسد کی نظر اور حسد کی نظر کا برحق ہونا، اس کے بارے میں کوئی انکار نہیں. تو جب ہم نے دیکھا کہ جب پتا چلا کہ ہمارے اندر حسد کا تصور اور جذبہ آ رہا ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے، اب پتا چلے کہ کوئی حسد کر رہا ہے تو پھر کیا کرنا ہے. یہ جو آیت میں نے ابھی پڑھی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 109، اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بنی اسرائیل کے سارے رویے بتا کر کہ کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر انہوں نے جادو کیا، آپ کی مخالفت کی، کیسے ان کے منفی رویے اور ان کی سازشی ذہن، اس کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اپنے محبوب کو وارن کر رہے ہیں کہ ایک اتنا بڑا مغدوب یہود کی گروہ کا ٹولہ جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے اور آپ کے ساتھیوں سے حسد کرنے لگا ہے. جب اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنی اسرائیل کے حسد سے وارن کیا تو حاسدوں کے ساتھ کیا کیا جائے، وہ طریقہ سکھایا جا رہا ہے. اس سے بہتر کوئی افیکٹو مجرب طریقہ نہیں ہو سکتا جو اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا. یہ ہے مجھے اور آپ کو سیکھنا. جب کوئی ہم سے حسد کرنے لگے، ہمیں شک ہو، یا ہمیں کوئی آ کے بتائے کہ فلاں تم سے بہت جیلس ہے اور وہ اپنی جیلسی کے لیے فلاں فلاں باتیں بھی کرتی ہے، کہتی بھی ہے، اظہار بھی کرتی ہے، اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کوئی ہم سے جیلس ہے، تو کیا کرنا ہے؟ لڑائی، جھگڑا، گالی گلوچ، اس کو گریبان پکڑ کے دو چار لگانی، خبردار ہے مجھ سے تم نے کیا کرنا ہے؟ یہاں پڑھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود حاسدوں سے نمٹنے کا طریقہ بتایا. وَتَقَصِّرُوا مِنْ نَالِ الْكِتَابِ لَوْ يُرَدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. وہ بہت زیادہ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایمان کے بعد کفر میں لے جائیں. وجہ کیا ہے؟ حَسَدًا مِنْ عِنْدِ أَنْفُسِهِمْ. ان کے دلوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے دین اور آپ کے ساتھیوں کے خلاف حسد آ گیا. مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ. حق کے واضح ہو جانے کے باوجود دل میں حسد آ گیا. اب آپ کیا کریں؟ پڑھیں، فَاعْفُوا، ان حاسدوں کو معاف کر دیں،
ان حاسدوں کے ٹولے کو معاف کر دیں. اللہ عفواً قدیر ہے, اللہ معاف کرنے کو پسند کرتا ہے. اور حدیث بھی تو سکھاتی ہے اور بتاتی ہے کہ جب کوئی بندہ اللہ کے کسی بندے کو معاف کرتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو معاف کرتا ہے, جب بندہ کسی کے عیبوں پر پردہ ڈالتا ہے تو اللہ اس کے عیبوں پر پردہ ڈالے گا, جب بندہ کسی کو معاف کرتا ہے تو اللہ اس کو معاف کرے گا. اور جیسے حدیث میں فرمایا گیا کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس کے گناہ کو معاف کرے, اسے چاہیے کہ وہ لوگوں کے گناہوں کو معاف کرے. تو عفواً قدیر رب آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو طریقہ سکھا رہے ہیں کہ یہ حاسدوں کو پہلا کام کیا کریں, معاف کر دیں. ابھی میں نے آپ کو کیا بتایا تھا, حاسد بیمار ذہن کا شخص ہے, مینٹلی سک ہے, اس کا ذہن درست نہیں ہے. بیماروں کے ساتھ کیا طریقہ کیا جاتا ہے, کوئی شخص ایک جسمانی طور پر بیمار ہے, کمزور ہو جاتا ہے, چڑچڑا ہو جاتا ہے, بدمزاج ہو جاتا ہے, بار بار جھگڑنے لگتے ہیں. ہوتے ہیں نا کبھی کبھی بیمار ایسے چڑچڑے سے ہو جاتے ہیں, اس وقت ہم ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں, لڑتے ہیں, خفا ہوتے ہیں, ان کو مارتے پیٹتے ہیں, نہیں نا, کیا کہتے ہیں, سن لو نا, خیر ہے, معاف کر دو, بیمار ہے بیچاری, ایسے ہی ہوتا ہے نا. بس یہ کیا ہے, یہ بیمار ذہن کا شخص ہے. ارے یہ تو اپنی آگ میں جل رہا ہے, اس کو جل مرنے دو اپنی آگ میں, تم معاف کر دو اس کو. بیمار جسم والوں کو بھی تو اگنور کر دیتے ہو, ان کی بد اخلاقیوں, بد زبانیوں, بد رویوں کو, یہ بھی بیمار ذہن کا, اس کو معاف کر دو. اچھا وہ تو حسد کرتا چلا جائے گا, وہ تو اپنی منفی سرگرمیوں پہ جاری رہے گا, پھر کیا کرو, اب پریشان ہونے لگو, واسفہو, تر گزر کر دو. حسد تم سے حسد کر رہا ہے, پہلے اس کو معاف کر دو, پھر اس کے بعد اس کو اپنے حواس پہ سوار کر لو. جسٹ اگنور, جسٹ اگنور, اس کو درگزر کر دو, اس کو اپنے حواس پر, اپنے اعصاب پر نہ سوار کرو. کیوں, کل ایک بدترین حسد کا طریقہ جادو پہ دیکھا تھا نا, اللہ نے کیا فرمایا تھا کہ وہ اللہ کے اذن کے بغیر کسی کو ضرر نہیں دے سکتے. یہ حسد تم سے جتنا بھی حسد کر لے, یہ حسد اپنے حسد کے شر میں کوئی بڑے سے بڑا جادو, ٹونا, کہانت, منتر جو بھی لے آئے, آنے والی تکلیف اس کی مرضی سے نہیں, اللہ کی مرضی سے ہے. اور اگر اللہ کا اذن ہے, یہ وسیلہ نہیں بنے گا تو اس تکلیف کا کوئی اور ذریعہ اور وسیلہ بن جائے گا جب اللہ نے تمہارے لیے اس چیز کا ارادہ کر لیا. تو لہٰذا اس کو اپنے حواس میں نہ سوار کرو. کام, تکلیف, دکھ, پریشانی, آزمائش, مصیبت, بیماری اللہ کے حکم سے آنی ہے, اس حاسد کے حکم سے نہیں. تو اس کے حسد کو اپنے حواس پہ سوار نہ کرو, جسٹ اگنور, جسٹ اسٹے کول, اسٹے کنٹینٹ. تکلیف آئے گی اللہ کے حکم سے, یہ کچھ نہیں کر سکتا, یہ تمہارا بال بھی بیکا نہیں کر سکتا اگر اللہ کی مرضی نہ ہوئی. حاسد کا پتا چلا, پہلا کام معاف کر دو, دوسرا کام جسٹ اگنور, اسٹے ریلیکسڈ, کیپ کمپوزڈ. اچھا پھر اس کے بعد کیا کرو, کب تک کریں, کب تک معاف کریں, کب تک اگنور کریں؟ اللہ نے بتا دیا, حتی یاتی اللہ بامری, اللہ اپنا فیصلہ کر دے گا, یا اس کے حق میں یا تمہارے حق میں, اللہ کے فیصلے تک, یا موت کے وقت تک, یا تکلیف کے کٹنے تک, مشکل کے کٹنے تک, اس حسد کے ختم ہونے تک, اللہ کے فیصلے تک کرتے رہو. ان اللہ علی کل شیء قدیر, ارے اللہ کے بندو یہ قدیر نہیں ہے, قدیر تو وہ رب ہے جس نے نعمتیں دی تھی. اچھا تم کیا کرو, اس کو معاف کرو, اس کو اگنور کرو, اپنا کام کرو نا, اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو. گویا حسد سے بچنے کے لیے بھی نماز اور حاسد سے بچنے کے لیے بھی نماز. سمجھ آیا میں نے کیا کہا, حسد سے بچنے کے لیے بھی نماز اور حاسد سے بچنے کے لیے بھی نماز. حسد سے بچنے کے لیے نماز, جو چیز چاہتے ہو وہ اللہ سے مانگو, حسد سے دل کو صاف کرنا چاہتے ہو حاجت کے نفل مانگو, اور حسد کے شر سے بچنا چاہتے ہو, ارے رب کی رضا کی کنجی, رب کے قرب کا ذریعہ, بندہ میرے قریب ترین تب ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہے, میرے بندے کے لب جب میرے ذکر میں ہلتے ہیں اس وقت میں اپنے رب کے قریب ہوں. حسد کے شر سے بچنا چاہتے ہو, رب کے قرب کے طریقے,
رب کی ملاقات جس نے اس کو دیا ہے اس سے نجات جس کے حکم سے آنی اس کے قریب ہو جاؤ اس سے مانگ لو حکیم الصلاتا نمازیں قائم کرنے لگو وآتوا الزکاتا زکات ادا کرو تمہارے فرائض الہی میں اگر کوئی کمی ہے حقوق اللہ میں کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہے اپنا استغفار کرو اپنی اصلاح کرو حقوق اللہ کو ادا کرو اور ویسے بھی آپ کو پتا ہے صدقہ ہر اس تکلیف کو کاٹ دیتا ہے ہر اس آفت کو ٹال دیتا ہے جو اتر چکی ہے یا جو ابھی نہیں اتری صدقہ آفتوں کو ٹالتا ہے بلاؤں کو ٹالتا ہے مصیبتوں کو ٹالتا ہے اتنی بڑی حاسد کی تکلیف کا امکان ہے صدقہ دو خیرات دو آفتوں کو بلاؤں کو ٹال دے گا اور تم نماز قائم کرو تم صدقہ خیرات کرو تم زکات ادا کرو فی سبیل اللہ خرچ کرو میں پھر دوہرا رہی ہوں حسد سے بچنے کے لیے بھی نماز اور زکات اور صدقات حسد سے بچنے کے لیے بھی نماز صدقات اور خیرات اچھا اس کو معاف کرو اس کو اگنور کرو اپنی اقیم الصلاۃ آتو زکاتا کرو لہا ما قصبت والیہا ما اقتصبت اس کے لیے وہ جو اس نے کمایا تم نے وہ کمایا وما تقدمو لانفسکم من خیر تجدوہ عند اللہ تم جو بھی نیکی آگے بھیجو گے تم اس کو اللہ کے حضور پاؤ گے اس کو معاف کرو گے اللہ کو غفور الرحیم پاؤ گے اس کو درگزر کرو گے اللہ کو درگزر کرنے والا پاؤ گے اللہ سے نماز قائم کرو گے نماز جنت کی کنجی پاؤ گے اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے صدقے کو گناہوں کو بجھانے والا اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرنے والا بناؤ گے ارے دنیا کی چیزوں کی فکر کیے بغیر آخرت سے لو لگا لو تم آگے پاؤ گے ان اللہ بما تعملون بصیر اللہ تمہارے عمل کو بھی دیکھ رہا ہے اللہ اس کے عمل کو بھی دیکھ رہا ہے کتا خوبصورت سا تصور اللہ نے یہاں پہ سکھا دیا اور یہ وہ نسخہ ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول عربی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنے بڑے حاسد ٹولے سے بچنے کا طریقہ سکھا دیا ان سے نبٹنے کا طریقہ سکھا دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حسد کی قباحتوں کو سمجھنے والا بنا دے اور اللہ سبحانہ تعالی ہمیں حسد کے اس قبیح جذبے سے اجتناب کی توفیق عطا فرما دے اللہ کثرت سے محاسبہ کر کے استغفار کر کے حسد سے بچ کے اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما دے اللہ ہمارے دلوں کا محافظ بن جا ہمارے رویوں کا محافظ بن جا اللہ دنیا سے غنی کر دے اللہ دنیا سے غنی کر دے اپنی محبت اپنا تقوی جنت کا حرص اور شوق عطا فرما کے اللہ دنیا کی عارضی چیزوں کی بنیاد پر حرص حوث اور حسد سے بچنے والا خوش نصیب بنا دے اللہ سبحانہ تعالی ہماری اور ہمارے گھر والوں کی حاسدوں سے بھی حفاظت فرما اللہ حاسدوں کے ساتھ نپٹنے کا ظرف عطا فرما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب سبحانک اللہم و بحمدکا نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرکا و نتوب علیک سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین ثم آمین